अस्सलाम वालेकुम। लेटेस्ट डेवलपमेंट यही है कि जो ईरान पे अटैक हुआ था और उसमें आयतुल्लाह ख़ामनेई जो है वो शहीद हो गए और इसके साथ उसके 40 अहम तरीन कमांडर जो है वो भी शहीद हो गए। और अभी लेटेस्ट डेवलपमेंट आई है कि ट्रम्प कह रहा है कि मुझे आप माफ़ कर दो, मुझे जंग से निकाल दो, क्योंकि मेरा मकसद पूरा हो गया और अभी आप अपने तरफ से कोई रेजिम चेंज कर दो, अपने लिए कोई नया सुप्रीम लीडर ढूंढो। असल में होना यही था कि जो रिजीम चेंज ऑपरेशन था, ये जो कैलकुलेशन थी, ये जो पूरे आदाब के उसूल थे, वो गलत कैलकुलेशन की गई थी। इसराइल और अमेरिका ये चाहते थे कि हम जो ही मतलब आयतुल्लाह खामनाई और उसके जो अहम कमांडर हैं उनको शहीद करेंगे, तो उसके बाद जो ईरानी कौम है वो बाहर निकलेगी और वो जश्न मनाएगी, और मतलब हम फिर उसके बाद आएंगे और उस मतलब जिस तरह वो उसने इराक के साथ किया था, जिस तरह उसने शाम के साथ किया था, जिस तरह लीबिया के साथ किया था, ये उसी के मज़े लेकर ये ईरान पर भी चढ़ दौड़ा था। लेकिन ईरान के कौम और अवाम उस उनके बरक्स निकले, और वो बाकायदा निकले और इस एहतजाज के साथ निकले कि अभी आपने ये अमेरिका से हमारे सुप्रीम लीडर की बदला लेना है। अभी सुप्रीम लीडर तकरीबन 80 81 से 89 से ये आया था, उनका लीडर बना था और तकरीबन 37 साल उसने हुकूमत की थी। और जाहिर बात है वो एक हक की जंग लड़ रहा था, एक किरदार की जंग लड़ रहा था। 86 साल की उम्र में वो वफात पा गया, शहीद हो गया, और इसी अपने नज़रिए के तहत ये शहीद कर दिया गया। आपने जितनी भी मूवीज़ में देखे हो, जो शख्स हीरो होता है और वो एक किरदार की जंग लड़ रहा होता है, वो एक नज़रिए की जंग लड़ रहा होता है, वो मतलब राइट काज और रॉन्ग काज के खिलाफ लड़ रहा होता है। तो चाहे वो जिस नस्ल का भी हो, जिस फिरके का भी हो, जिस मज़हब का भी हो, तो आपकी जो तकलीफ होती है उस हीरो के लिए वो बिल्कुल दिल से होती है, और ये इसीलिए वजह होती है कि वो हक पे होता है। और जो ही ईरानी लीडर इन्होंने शहीद किया, तकरीबन सारे मुस्लिम उम्मा और बशमूल बहुत से जो दुनिया के लोग हैं वो भी खफा होंगे, क्योंकि वो एक राइट जंग, राइट काज के लिए लड़ रहा था। वो एक गलत जो उनके डिमांड्स थी, शराइत थे अमेरिका और इसराइल की, वो मानने से इनकार कर रहा था। क्योंकि अगर पूरी दुनिया एटमी टेक्नोलॉजी या अपनी मिसाइल एडवांसमेंट चाहते हैं तो ईरान क्यों नहीं हो सकता। तो इसी वजह से इन्होंने गलत जो कैलकुलेशन थी वो की थी। इसी वजह से इस पे ईरान और अमेरिका और इसराइल ने तकरीबन 30 बम गिराए, जिसमें बंकर बर्स्ट भी थे। इसमें इसका जो है वो मतलब बहुत ही नवासा था। उसके साथ 40 जो इनके अहम कमांडर थे, इंक्लूडिंग एयर चीफ, आर्मी चीफ, ये सारे मारे गए हैं। और सुनने में ये भी इतलात आई थी कि इतनी ज़बरदस्त इंटेलिजेंस थी कि उसकी अंगूठी तक को वो इसराइल ले गए कि ये उसकी अंगूठी थी है। तो इतनी मतलब ये इनका इतना करीब जो है, वो जो उनका नेटवर्क था स्पाई का, तो जासूस का, तो वो इतना करीब बंदा था कि वो उसकी अंगूठी को ले गया था और उनको तमाके दे दिया कि ये लो आयतुल्लाह खमीनी की अंगूठी। तो असल में जो रिजीम चेंज कामयाब होगा कि नहीं होगा, भी सबसे बड़ा जो मतलब सवाल है। और जो अमेरिका और इसराइल चाहते थे, तो वो तकरीबन नाकाम हो गया, क्योंकि उसके बरक्स ईरान ज़्यादा एग्रेसिव हो गया, एग्रेसिव मूड में चला गया, और उसने जो गल्फ़ और जितने कंट्रीज थे, तकरीबन 11 ममालिक पे उसने शदीद बमबारी की, ड्रोन भेजे, और मतलब उनके जो एयर बेसिस थे वो उन्होंने टारगेट किए, स्पेशली दुबई, कतर और सऊदी अरब या बहरीन, इस तरह ममालिक में। और ये एक एक मिसाइल जो इंटरसेप्ट करता है ईरानी मिसाइलों को या ड्रोन को, तो वो बहुत महंगे होते हैं, बहुत करोड़ों के। तो मतलब अभी अमेरिका के पास ये भी एक वो है, खौफ है कि हमारे जो स्टॉक पाइल है वो मज़ीद कम ना हो जाए, और अब मज़ीद जो उन्होंने स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद किया है, तेल की जो रसद है वो अभी बंद हो रही है, तेल की जो डिमांड है वो बढ़ रही है, प्राइसेस बढ़ रहे हैं। तो ये एक टेंशन है। गल्फ कंट्रीज जैसे दुबई और कतर और सऊदिया, ये भी मतलब काफ़ी प्रेशर डाल रहे हैं कि हमारे मुल्क तो काफ़ी पुरअमन थे, यहाँ पे लोग सैर सपाटे के लिए आते थे, एंजॉयमेंट के लिए आते थे, बहुत पुरसकून रहते थे। रशिया, चाइना, यूरोप, अमेरिका, कनाडा से लोग टूर करने आते थे और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी करते थे और अपनी सैर व तफरीह भी करते थे, और काफ़ी पुरअमन होते थे। आप लोगों की वजह से वो पूरा अमन, वो माहौल ख़राब हो गया, और अभी वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा क्राइसिस शुरू हुए हैं।
تو یہ جو لیڈر ہوتا ہے یہ نظریے کے ساتھ چلتا ہے، اور جو آیت اللہ خمینی ہے انہوں نے ایران کو ایک نظریہ دیا تھا، وہ ایک ریولوشن کے طور پہ آئے تھے ایران میں، انہوں نے کافی محنت کی تھی، ان کے لوگوں کو ساتھ لے کے چلا تھا، ان کے نبض اور ان کی جو سائیکالوجی تھی ان کے مطابق وہ ان کو لے جا رہا تھا، تو اس لیے وہ بالکل برعکس ہو گیا، لوگ بہت زیادہ خفا ہے، بہت مطلب ایران تو ایران جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں وہاں بھی احتجاج ہو گئے، لائک پاکستان، لائک انڈیا، دوسرے کنٹریز میں، تو یہ احتجاج ہو گئے، اور کافی انہوں نے توڑ پھوڑ کی، جتنے بھی یو ایس کے کاؤنسلر تھے یا جو دفاتر تھے وہاں پہ چڑھ دوڑے ہیں، تو یہ اسی وجہ سے ابھی جو امریکہ کا ساکھ ہے وہ مزید خراب ہو رہا ہے، مزید اس میں وہ ڈیفیم کی طرف چلا جا رہا ہے۔ دوسری، اگر اس کے فرسٹ ٹائم یہ امریکن کے ایسٹس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، جیسے یہاں پہ ان کا جو FP-132 ریڈار سسٹم تھا قطر میں، 5,000 کلومیٹر رینج تک وہ ڈیٹیکٹ کر سکتا تھا چیزوں کو، میزائل یا جہاز جو بھی تھے ان کو مطلب ہٹ کیا گیا ہے، اور قطر کو کافی، جو العدید ایئر بیس ہے ان کو کافی نقصان پہنچایا ہے، ایرانی جو میزائلز ہیں، ڈرونز ہیں اس نے، اسی طرح دبئی میں بھی کافی نقصان پہنچایا ہے، اور اسی طرح مطلب بحرین میں بھی امریکن جو نیوی تھی ان کے آفیسز کو ہٹ کیا گیا ہے۔ تو یہ مطلب یہ ابھی ایران جو امریکہ کے پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے اس کے اپنے ہی حامی جو اپنے کنٹری مین ہے، سینٹ کے ممبران ہیں، وہ اس پہ پریشر ڈال رہے ہیں کہ آپ تو نکلے تھے میک امریکہ گریٹ اگین کے فارمولے پر، اور ابھی آپ نے اور بھی بیڑا غرق کر دیا ایران مطلب امریکہ کا، کیونکہ ابھی لوگ مطلب وہاں پہ یہ جو مشکلات ہیں وہ فیس کریں گے، پرائسز جو ہے وہ بڑھے گی، ہر چیز مہنگی ہوگی، جو مطلب ٹریڈ کے وہ ہے وہ ڈیلے ہوں گے، تو اس وجہ سے یہ بھی ایک بہت بڑا بھی پریشر آ رہا ہے ٹرمپ پہ، اور ٹرمپ کا تو یہ خیال تھا کہ میں مطلب یہ کہ اس کو ختم کر دوں گا، تو یہ مطلب اس کو کہا جاتا ہے فل ڈی کیپیٹولیشن پلان، مطلب یہ ڈی کیپیٹیشن پلان کے اگر آپ ایک چیز کی سر کاٹو تو باقی دڑ کا کچھ وہ مطلب اہم نہیں ہوتا، تو یہ تو نکلے تھے کہ ہم اس کی پوری جو لیڈرشپ ہے ان کو ختم کر دیں گے، اور پھر اس کے بعد ہمارے لیے یہ ریجیم چینج کرنا، ایران پہ قبضہ کرنا، یہ سارا جو ہے وہ ایزی ہو جائے گا، لیکن ہوا اس کے برعکس۔ خامنائی جو تھے، آیت اللہ خامنائی، وہ اس نے فل سکسیسر جو پلان تھا وہ بنا کے پہلے سے رکھا ہوا تھا، اور وہ ایرانین کہتے بھی تھے کہ ہم نے پوری تیاری کی ہوئی ہے اور ہم نے پورا پلان بنایا ہوا ہے، اور بہت سے اس کے ایڈوائزر اس کو کہہ رہے تھے ٹرمپ کو یا جو نیتن یاہو تھے کہ بھائی انہوں نے پورا پلان بنایا ہو، یہ مرنے کے لیے بالکل ریڈی ہیں، اور ہر جو لیڈران ہیں، جو پاسداران انقلاب ہیں، وہ سارے ریڈی ہیں، اور اس نے اپنے اپنے سکسیسر بنا کے رکھے ہوئے ہیں۔ مطلب IRGC کا جو چیف تھا اس میں مطلب یہ محمد پاکپور، یا اس کا جو لیفٹ ہینڈ تھا، سینئر ایڈوائزر تھا، وہ بھی اس حملے میں مارا گیا، رائٹ ہینڈ جو علی شام خانی ہے وہ بھی مارا گیا ہے، لیکن اس کے برعکس یہ نظریہ وہ پھر بھی ختم نہیں ہو رہا، اور یہ انہوں نے جو ابھی پریزیڈنٹ آف جوڈیشری چیف ہوتا ہے یا پریزیڈنٹ ہوتا ہے، ان کے جو چیچے بندے ہوتے ہیں، پھر یہ شورا نگہبان، ان کا ایک شورا ہوتا ہے، وہ یہ سلیکٹ کرتے ہیں 3 بندوں کو جو نگران حکومت کو بھی چلائیں گے، اور پھر وہ اپنا جانشین جو سپریم لیڈر ہے وہ بھی چنیں گے، اور اس میں جو نام آ رہا ہے اس کا ایک بیٹا ہے مجتبیٰ، اور دوسرا اس کا جو بڑا اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہے علی لاراجانی، یہ بھی ایک بہت سختگیر قسم کا جو ہے وہ چیئرمین ہے IRGC کا، اور اس کے بارے میں جو واشنگٹن کے جو تھنک ٹینک ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے آیت اللہ خمینی سے بھی زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے یا ہے، تو یہ ان کی واشنگٹن کی جو تھنک ٹینک ہے وہ علی لاریجانی کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں، تو یہ مطلب جتنے بھی ابھی جو پلان چل رہے ہیں وہ سارا اسی علی لاریجانی کا ہے، اور جو مطلب چائنا کے ساتھ ریلیشن، رشیا کے ساتھ ریلیشن، یا جتنے بھی یہ ٹریڈ کے معاملات ہیں، جتنے بھی یہ ڈیفنس کے معاملات ہیں، وہ یہی دیکھ رہا، اور یہ حملے میں بچ گیا ہے، اور یہ اور بھی خطرناک ہو گیا ہے ان کے لیے، کیونکہ ایرانی یا امریکن جو تھے، اسرائیلی جو تھے، وہ ریٹیلیشن سے ڈر رہے تھے، جو ایرانین ریٹیلیشن تھا وہ اس سے ڈر رہے تھے کہ اگر ہم پوری کی پوری لیڈرشپ کو ایلیمینیٹ کر دیں تو پھر ریٹیلیشن کم بھی ہوگا اور وہ ختم بھی ہو جائے گا، لیکن ہوا اس کے برعکس۔ ایران کے وہ جو لیڈران تھے، پاسداران انقلاب کے یا IRGC کے،
تو اس میں بہت سے بچ گئے، لائک علی لاراجانی اور دوسرے اس طرح دوسرے قسم کے بھی جو لیڈر ہیں وہ بچ گئے ہیں، اور پھر انہوں نے جو ریٹیلیٹ کیا ہے وہ دنیا نے دیکھا، جس طرح انہوں نے قطر، یو اے ای، بحرین، سعودی عرب یا اس طرح کے بہت سے جو امریکن ایئر بیسز ہے، پھر سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ اسٹیٹ آف ہارمس میں انہوں نے جو تیل بردار جہاز تھا یونائٹڈ اسٹیٹ کا اس کو بھی اڑا دیا ہے، اور یہ بھی تقریباً ابھی لیٹسٹ نیوز یہ بھی چل رہے تھے کہ جو امریکی بحری بیڑا ہے اس پہ بھی بیلسٹک میزائل داغے گئے ہیں، اور اس کا جو مطلب یہ رن وے ہے اس کو نقصان پہنچا ہے۔ تو یہ جو ہے یہ چیزیں چل رہی ہیں، اور یہ حالات چل رہے ہیں، ابھی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ آ رہے ہیں، جو ہی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ آتے رہیں گے تو ہم آپ کو وقتاً فوقتاً اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ آپ چینل کو فالو بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، تاکہ ہماری بھی حوصلہ افزائی ہوتی رہے اور اس طرح کے لیٹسٹ نیوز ہم آپ کو دیتے رہے۔ اپنا خیال رکھے گا، والسلام۔